جشن حضور غوث پاک گیارہویں شریف، دربار عالی شان حضور غوث پاک کے یہاں سے براہ راست میلہ لگا ہوا ہے، حضور غوث پاک کا میلہ لگا ہوا ہے، ہر جگہ کے رنگ لوگ آئے ہوئے ہیں، چچیاں کے لوگ آئے ہوئے تھے، یہ ہر جگہ کے لوگ آئے ہوئے ہیں، اپنی اپنی خدمات، اپنے اپنے جو ہے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، اپنے اپنے طریقوں سے، اپنے اپنے جو ہے رنگوں میں اظہار کر رہے ہیں۔ یہ حضور غوث پاک کے صاحبزادہ کا مزار ہے، یہ یہاں چراغ بھی جلائے گئے ہیں، چراغ بھی جلائے گئے ہیں، اپنا اپنا رنگ ہے، ہر کسی کا اپنا رنگ ہے، اپنے رنگوں میں کر رہے ہیں، وہاں بھی پروگرام ہو رہا ہے۔ جس نے بہارا بار بار نصیب فرمائے حضور غوث پاک کے طفیل، ہر سال نصیب فرمائیں کہ بڑی گیارہویں شریف مقدار شریف میں آپ کے روزے مبارک پہ قبول فرمائیں، سب کی دعائیں قبول فرمائیں، اور جو ہے سلسلہ تک فرمائیں، اور اہل سنت اور مسلمانوں کی رضا خیر فرمائیں پوری دنیا میں۔ آمین۔ خدا حافظ۔